नहमदहु नसल्ली अला रसूलिल करीम फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे दोस्तों, मेरी आज की इस बयान का मौजू ये है कि जादू और उसका रूहानी इलाज। जिस तरह हमें जिस्मानी बीमारियां लाहक होती हैं और अमराज लाहक होते हैं, उनमें बाज़ ऐसी नहस मनहूस बीमारियां होती हैं कि जो मरते दम तक पीछा नहीं छोड़ती, जैसे कैंसर है और भी बहुत सारे अमराज, हेपेटाइटिस बी सी है। मुख्तलिफ अमराज ऐसे होते हैं कि गुर्दे ख़राब हो जाते हैं, फेल हो जाते हैं। तो इसी तरह जो है ना, वो जब पीछा नहीं छोड़ती तो हम उनके इलाज के लिए तकद्दो करते हैं। तो इसी तरह एक जो रूहानी बीमारी है वो कहलाती है जादू। जादू क्या है कि जो शैतान जो होता है, उसके पैरोकार, उसके मुरीद, उसके अकीदतमंद उसकी इबादत वगैरह करके, उसको खुश करके, उससे मनफी ताकतें हासिल कर और लोगों को परेशान करने के लिए काम करते हैं। तो हमारे जो लोग अहबाब हैं जिनमें जज्बा ईमानी की कमी है, वो इस चीज़ को भूल जाते हैं कि जादू करने वाला और कराने वाला दोनों दोस्ती हैं, जहन्नुमी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अब इस फतवे के बाद किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं रहती। इसके बावजूद भी हमारे बहुत सारे अहबाब हसद में, जलन में, गुस्से में, नफ़रत की बिना पर अपने अहबाब के साथ जो है वो चाहते हैं कि तबाह हों, इनका काम नहीं चले, रोज़ी में बरकत नहीं हो, या इनको दिमागी अमराज लाहक हों, ये बीमार हों। तो इस तरह के मामलात उनके साथ हों तो उसके लिए वो सिफली जादू करने वालों के पास जब जाते हैं तो उनको कसीर रकम देकर तो उनसे जो है ये अपने लिए ऐसे काम करवाते हैं कि इनके जो मुखालफिन हैं वो तबाह बर्बाद हों। तो वो मनफी ताकतें उस शख्स के ऊपर वारिद होती हैं और उसके मामलात में रुकावटें शैतानी क़ुव्वतों की वजह से पैदा होनी शुरू हो जाती हैं। इसका इलाज जो है मेरे पास बहुत कसरत से बीवियाँ लोग अहबाब आते हैं और सबके जहन में यही होता है कि जी हम पे किसी ने कुछ कर दिया, हम पे किसी ने कुछ करा दिया है। तो सास बहू के लिए कहेगी, बहू सास के लिए कहेगी, और आपस में देवर जेठानी मामलात, बहुत सारे कारोबारी हजरात, जी फला मेरा रकीब है, फला जो है मेरा पार्टनर, उसने मेरे साथ कर दिया। अच्छा, उसमें से तकरीबन मेरे पास आने वाले तकरीबन 75% लोग जो है वो वहम का शिकार होते हैं और उनके मामलात उनकी अपने आमाल की कमी की वजह से, उनके अपने जो, आप यूँ मिसाल समझ लें कि आप लगा रहे हैं कीकर का दरख्त और ये तवक्का रखें कि इसमें से मेरे को आम मिलें या कोई और फ्रूट मिले, सेब मिले, तो ये हमारी बेवकूफ़ी होती है और हम इसी बिना पर जो है कामयाब नहीं होते पाते कि गलत प्लानिंग की वजह से हमारे मामलात ख़राब होते हैं, या हम हद से ज़्यादा एतमाद कर लेते हैं तो उसमें हमें धोखाधड़ी का मामला मिलता है। तो अब उन लोगों के जहन से ये चीज़ बहुत मुश्किल से निकाली जाती है कि भाई तुम पर ऐसा कुछ नहीं है। आप नमाज़ पढ़ें, वो नहीं पढ़ेंगे। आप जो है तिलावत कलाम इलाही करें, वो नहीं करें। आप झूठ ना बोलें, आप ख़ुद लोगों को धोखा ना दें, वो नहीं करेंगे। मतलब अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते। और सबसे बड़ा जो ऐब मैंने देखा है जिस पर बंदा तबाह व बर्बाद होता है, गौर से सुन लें ये बात, कि जिस पर बंदा तबाह व बर्बाद हो जाता है, और वो जादू से बड़ा सख्त जो है ना काम होता है। वो क्या होता है कि जब कोई बंदा तकब्बुर करता है, किब्र करता है, मगरूर हो जाता है, तो अल्लाह ताला की तरफ से पहले तो उसको रस्सी दराज की जाती है, फिर उसकी रस्सी जब खींची जाती है तो चारों शाने चित गिरता है, और फिर उसके ज़बान पर यही होता है, जी किसी ने, हज़रत जी मेरे पर किसी ने कुछ करवा दिया, फिर साहब किसी ने मुझे तबाह बर्बाद कर दिया। अपनी कमी खामी जो उसने की थी वो उसको नज़र नहीं आती कि जब उसने अल्लाह ताला की किबरियाई में दखल दिया, कदम रख दिया और ख़ुद उसने वो सिफ़त अपनाई जो अल्लाह ताला को मंजूर नहीं है कि कोई इसकी ये सिफ़त को अपनाए, तो
اس پر اس کے لیے تباہی کے دروازے کھل جاتے ہیں، اور اس میں پھر صرف وہ شخص تباہ نہیں ہوتا، اس کے ساتھ جو متصلین وابستگان ہیں وہ سب اس میں لپیٹ میں آ جاتے ہیں۔ جب آندھی چلتی ہے، آندھی آتی ہے، تو اپنے ساتھ ہر وہ چیز جو اس کے سامنے آتی ہے اس کو بہا کر لے جاتی ہے۔ تو غور کریں کہ پہلے اپنا محاسبہ کریں، اور استغفر اللہ، جو جادو کا توڑ چاہتے ہیں وہ کثرت سے استغفر اللہ العظیم کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ سے توبہ طلب کرتے رہیں کہ کون سا عمل ہم سے ایسا ہو گیا ہے جس کی بنا پر ہمارے لیے یہ گردش پریشانی کے اسباب بنے۔ اور جب یہ آپ کو کنفرم محسوس ہو کہ جادو ہے، تو اس کا آسان ترین علاج بتا رہا ہوں، ورنہ تمام عاملین، بابا اور جو بھی کوئی جادو کے توڑ کرنے والے لوگ ہیں وہ الجھائے رکھتے ہیں۔ سننے میں آتی ہے بہت ساری باتیں کہ وہ کالا بکرا لاؤ، زعفران لاؤ، یا اور الٹے سیدھے قسم کے کام۔ مثال کے طور پہ ایک صاحب کو بولا جن کے اوپر جادو کے اثرات ہے، بولا جی رات کو آپ جو ہے نا 2 بجے یا 2:15 بجے آپ نے 2.25 کلو کلیجی جو ہے جا کر قبرستان میں وہ قبر کھود کر اس میں ڈالنی ہے۔ اب بندے پر ایسی ہیبت طاری ہو جاتی ہے کہ رات کو 2 بجے وہ بھی اکیلا جاؤں تو کس طرح قبر کھودوں، کیسے کروں؟ کہے گا حضرت بابا میں تو کر نہیں سکتا، آپ ہی عمل کر لیں۔ اچھا ٹھیک ہے، ہم کسی سے تمہارا یہ کام کروا دیتے ہیں، اس کا 10,000 خرچہ ہے، 20,000 خرچہ ہے، جیسے پارٹی اسی حساب سے بتاتے ہیں۔ ایک صاحب نے تو حد کر دی، ایک بندہ پہنچا ان کے پاس کہ بابا یہ میرے پر ہی کیا کرایا ہے، حساب کتاب لگا کر، جی 4 کالی مرغیاں لاؤ، اور شرط یہ ہے کہ ان کو چونچ سے پکڑ کر میرے پاس لانا۔ کس سے پکڑ کر؟ ان کو چونچ سے پکڑ کر میرے پاس لانا مرغیوں کو، پھر میں تمہارا اس کے خون سے تعویذ ہے۔ اس نے کہا کہ حضرت یہ تو میں کر نہیں سکتا، چونچ سے پکڑ کر صدر سے یہاں تک کیسے لے کر آؤں گا؟ تو کہنے لگے ٹھیک ہے ہم یہ کام کروا دیں گے، اتنا خرچہ ہے۔ تو میں آپ کو جو عمل بتا رہا ہوں اس میں کوئی خرچہ نہیں ہے، صرف آپ کو نماز کی پابندی کے ساتھ کام یہ کرنا ہے۔ ظہر کے بعد یا مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے۔ نیت یہ کرنی ہے، نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت نماز نفل بنیت رفع ہونے کے ہر قسم جادو شر اور تعویذات کے اور سحر کے اثرات سے ان کو رفع کرنے کی نیت سے میں یہ 2 رکعت نماز نفل پڑھ رہا ہوں۔ وقت واسطہ اللہ پاک کے منہ میں رکابش، وقت نماز جو بھی اس وقت ہو وہ آپ کہیں۔ اس کے بعد ہر رکعت میں کرنا یہ ہے کہ پہلی رکعت میں الحمد شریف کے بعد 7 مرتبہ سورہ کافرون پڑھنا ہے، اور دوسری رکعت میں الحمد شریف کے بعد 3 دفعہ سورہ کافرون پڑھنا ہے۔ جب یہ آپ پڑھ لیں تو سلام پھیریں، سلام پھیر کر پھر آپ نے بات کسی سے نہیں کرنی، چاہے تو آدھا گلاس پانی بھی اپنے پاس پہلے سے رکھ لیں، اور پڑھنے کے بعد اول آخر 3 بار درود شریف اور 300 مرتبہ یا قابض ہو یا قہار ہو یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ پڑھ کر پہلے ہلکی سی پھونک پانی پہ ماریں، پھر اپنے دونوں ہاتھوں پر اس طرح پھونک مار کر اس طرح ایسے پھیر کر کھڑے ہو کر پورے جسم پر پھیر کر نیچے سے اس طرح جھاڑ دیں۔ یہ ایک دفعہ کرنا ہے۔ یہ 3 دن 5 دن یا 7 دن، جب تک کہ آپ سمجھیں کہ اثرات ختم نہ ہو گئے مسلسل کریں۔ کسی اور کے لیے کرنا ہے، اپنی بیوی بچوں کے لیے، کسی کے لیے، تو اس کے لیے ان کی نیت سے عمل کریں، اور پڑھنے کے بعد وہ پانی ان کو پلائیں اور ان کے اوپر دم کر کے ان کو جھاڑیں۔ اور دوسری بات یہ کہ اس میں آپ نظر بد کا بھی کہہ سکتے ہیں۔ نظر بد جادو سے زیادہ سخت ہوتی ہے۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ نظر بد ختم ہو، تو اس کے لیے آپ کو جو ہے اس میں جو حاجت ہے اس میں یہ کہنا ہوگا جو بھی موجودہ اوپر کے اثرات کی نظر بد ہے، کسی انسان کی نظر بد ہے، جو بھی ہے وہ رفع ہو جائے، دور ہو جائے، یہ آپ کہہ سکتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر اگر آپ یہ کہہ کہ جس نے مجھ پہ جادو کیا ہے یہ واپس اسی پر پلٹ جائے تو یہ بھی ہو جائے گا، لیکن یہ 3 دن 5 دن یا 7 دن کنٹینیو کرنا ہے۔ کبھی کبھی یہ اگر زیادہ معاملات ہوتے ہیں، کئی طرف سے جادو یا نظر بد ہوتی ہے، تو 11 دن تک بھی عمل جاتا ہے۔ اس میں آپ کا 1 روپیہ کا خرچہ نہیں ہے، سوائے اس کے کہ وہ پانی آپ جو پاس رکھیں گے گلاس میں، اس کے علاوہ کوئی آپ کا خرچہ نہیں ہے۔ محنت ہی آپ نے کرنی ہے۔ میری طرف سے ہر مسلمان مومن کو اس کی اجازت ہے، سب اس سے کریں اور فیضیاب حاصل کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔